السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ میں آپ کا ہوسٹ چودھری محمد احسان اللہ ایٹ ون پیجن گیلری، آج آپ کو اپنی بریڈنگ سیٹ اپ کے جو ماشاءاللہ پیورٹی میں بچوں کی پلائی ہوئی ہے ان کے آنکھوں اور پروں کا شوق کروائیں گے پراپر، تو ویڈیو میں بنے رہیں ساتھ، اینڈ تک ویڈیو دیکھیے گا، انشاءاللہ مزہ آئے گا آپ کو، اچھے اور گارنٹی والے بچے ہوں گے۔ ان دوستوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، برائے مہربانی چینل لازمی سبسکرائب کر لیا کریں تاکہ مزید آپ کو اچھی ویڈیوز جو سی ہے وہ دیکھنے کو ملتی ہیں۔ ان میں جو بچی ہیں وہ ٹیڈی ہیں، ایک دو سیال کو ٹیڈی کی بچی ہیں اور کمگر، ٹیڈی کمگر اور ایک دو سیال کو ٹی ہیں۔ یہ ٹیڈی بچہ سامنے بیٹھا ہوا ہے، ابھی ان کی آپ کو ہم دکھاتے ہیں پراپر جناب آنکھوں کا میں شوق کرواتا ہوں، تو چلیں چلتے ہیں ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ جی اچھا جی، یہ بچے کی آنکھ کا شوق کریں تو مگر بچہ ماشاء اللہ، اس کے رنگ چیک کریں، آگے رنگ اور چھوڑ دیے جی بچے کو، مگر بچے ابھی رکھا، یہ جی دوسرا بچہ آ گیا، یہ سیال کو سی بچے جی، چھت والا چوہے میرے پاس جوڑے ہیں کچھ بچے، ان میں سی بچے میں نے آنکھ میں اور دوسری گلی نکال رہے تھے، یہ آپ کو تیسرے کا شوق کراتے ہیں۔ یہ تیسرا بچہ ٹیڈی ماشاء اللہ، کلوز اپ، ابھی ایک کلی دو کلیاں بند کر لیجیے، ٹھیک ہے، پھر بھی ان کی آنکھوں کا آپ شوق کریں گے کیسی آنکھیں۔ یہ بھی دوسری کلی نکال دیا، تیسرے بچے کا تلاش، یہ بھی ٹیڈی بچہ ہے جی، اور اس کی بھی آنکھ دیکھیں آپ، ذرے دار آنکھ ہے، جیسے جیسے ماشاء اللہ ان کی زندگی صحت ہو، بڑے ہوں گے، جوانی میں جائیں گے، ابھی سے ماشاء اللہ سارے دروازے پہ جا کے بیٹھ گئے، یہ چیک کریں گے کم کر دیتا ماشاء اللہ، اس کے لیے بھی چیک کر رہے ہیں آنکھوں کا، بھی ابھی کلی کوئی نہیں ہے، سب پیورٹی ہے، ہائی فلائر اور ہائی ان کو بریڈ میں شامل کرے گا ان شاء اللہ، تو انہوں نے بیچ میں بھی پڑے ہوئے ہیں، سمجھ مکس کرانا پڑتا ہے ان کو، اس وجہ سے جلدی کلیاں بھی گرا رہی ہیں اور پلیز بھی کرٹن سے اپنے شروع کی ہے۔
چیک چیک کرواتے ہیں، اس کی بھی صحیح سرخ لال آنکھ ہے، ابھی آنکھ تو اور لال آنکھ کا ہو گئی، یہ بھی پولٹی ہے، یہ اس کے جو تھا، دوبارہ کوشش کرتے ہیں آپ کو آنکھ اس کی واضح ہو ویڈیو میں. سب ماشاء اللہ ہیلدی بچے ہیں، یہ بھی ٹیڈی بچے جی. چیک کریں اب یہ اس کا، اس نے بھی ایک کلی گرا کے مکمل کی ہے اور دوسری جو سے وہ ابھی گرائی نہیں ہے. یہ بھی ٹیڈی بچہ ہے جی، چیک کرو ماشاء اللہ فریز میں. اور یہ زیرو کر دیجیے، اور یہ بھی ٹیڈی بچہ ہے، چیک کرو. سوری یہ کمگر ہے، کمگر بچہ ہے. چلیں جی کریں گے آپ کو اپنے بریڈنگ سیٹ اپ کی اپڈیٹ دیتے رہیں گے. یہ بچہ چیک کریں گے کمگر ہے، لال آنکھ میں بن رہے، رنگ واضح کر رہے آہستہ آہستہ اپنی، اور ابھی ہے ابھی بند کر لیں، بند کر لیں. بچے جو ہوتے ہیں اپنی نسل واضح کرتے ہیں، اگر نسل میں نسلی ماں باپ ہوں تو بچے کلیئر کرتے ہیں آپ. یہ بھی کمگروں میں بچہ ہے جی، یہ بھی اپنا کلر چینج کرے گا دوسری کلی میں، پر میں دیکھا جا رہی ہے. سامنے میں ڈیلی کی اپڈیٹ دیتے رہتے ہیں آپ کو، یہ چیک کریں گے شہر کو بھی بچے. تو ان بھائیوں کو چاہیے کہ نام میں اپنا رابطہ نمبر دے دوں گا، تو مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں کار کو بھیجنے کے لیے. یہ ٹیوٹی بچے جی، ٹھیک ہے، تو ان شاء اللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اللہ حافظ.